रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। सबसे पहले आप दोस्तों का शुक्रिया। गुजारिश ये है कि इस वक्त वतन अज़ीज़ पाकिस्तान पे दो तीन तरह से हमले किए जा रहे हैं। सबसे पहला हमला तो पाकिस्तान के सलामती के इदारों और अफवाज पाकिस्तान पर है, और ये मंसूबा साजी इसराइल और हिंदुस्तान दोनों ने मिलकर की। आज से एक हफ्ता कबल हमारी इत्तलाआत थी कि यहूदी इसराइली मीडिया के ज़रिए और फिर हिंदुस्तान तो हर वक्त लगा रहता है इसराइल के मामले को जो है वो पाकिस्तान में इंतशार के लिए फैलाया जाएगा, और पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान के जो हुकूमत है और पाकिस्तान के सलामती के इदारे और अफवाज पाकिस्तान, इसके हवाले से एक गलत फहमी, एक प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू की जाएगी। और आपने देखा भी कि एक जमात की लीडर साहिबा ने एक वीडियो भी अपने ट्विटर अकाउंट पर जो है वो फेंकी, और फिर जब उनको समझ आई कि ये तो गलत हो गया तो उन्होंने डिलीट कर दी। मसला फ़लस्तीन के साथ पाकिस्तान की कमिटमेंट जो है वो बड़ी वाज़ेह है। कुछ लोग इसके साथ भी इस मुत्तफ़िका मसले को ख़राब करना चाहते हैं, और फिर अब उनकी मौलाना अजमल कादरी साहब के बयान के बाद तो ये वाज़ेह हो गया कि पाकिस्तान के अंदर से कौन सी लॉबी है जो इसराइल और यहूदियों की के लिए लॉबिंग करती रही और इसराइल को तस्लीम करने के लिए वफूद भेजती रही, और आज वही लॉबी जो है पाकिस्तान के सलामती के इदारों और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पर हमला आवर है। चंद मसखरे रात को टीवी पर बैठते हैं और बैठ के वो पाकिस्तान के असास, पाकिस्तान के नजरिए और पाकिस्तान की बुनियाद पर हमला आवर होना चाहते हैं। मैं समझता हूं कि अब चीजें बहुत हद से गुजर रही हैं, और ज़राए अबलाग से भी मैं आज अपील करना चाहता हूं कि आप ऐसे लोगों को जिनके अपने घर के अंदर जो कैफियत है वो दुनिया देख रही है, टीवी पे बिठा के अगर मुल्क के सलामती के इदारों और अफवाज पाकिस्तान पर हमला आवर होंगे तो पैमरा और बाकी जो इदारे हैं उनको भी इस सिलसिला में सोचना चाहिए। और फिर अभी आपने देखा ये जमहूरियत की बात करते हैं, ये मुल्क में जमहूरियत लाना चाहते हैं, और ये जमहूरियत और इस्लाम और दीन के नाम पे बात करते हैं, जबकि इनकी हकीकत ये है कि कोई जमात इन जमातों में से जो PDM में है उनका रवैया जमहूरी नहीं है। क्या कोई नवाज शरीफ साहब के खिलाफ बात करके अपने नून लीग में रह सकता है? क्या कोई पीपल्स पार्टी की क़यादत के खिलाफ बात करके वहां रह सकता है? और अब तो सबसे मुश्किल मरहला हम लोगों के लिए आया कि दीनी जमातों के अंदर भी हमने देखा कि वो लोग जो बहुत सीनियर थे, जो खुद उनकी क़यादत से सीनियर थे, जब उन्होंने बात की तो उनका क्या हशर हुआ ये कौम देख रही है, उनके साथ क्या सलूक किया जा रहा है। अगर ये लड़ाई नजरियाती थी तो क्या मौलाना मोहम्मद खान शेरानी ने एक दिन में अपना नजरिया बदला है? ये तो शेरानी साहब का नजरिया शुरू से है, इसराइल के हवाले से हो या बाकी। उस वक्त तो आप उन्हें मनसब देते रहे। हाफिज हुसैन अहमद साहब बीमारी के बावजूद, यानी उनके गुर्दों का मामला था, इसके बावजूद वो जमात की तर्जुमानी करते रहे। आज जो कुछ हो रहा है या जो कुछ किया जा रहा है उससे ये वाज़े हो गया कि ये दीनी या सियासी मामलात नहीं है। ये जमहूरियत की बात करने वालों में खुद अपने अंदर जमहूरियत नहीं है, इनके जमहूरी रवैये नहीं हैं, और दीन की बात करने वाले, आज मैं फैसलाबाद की सरजमीन से कौमी और आलमी मीडिया के जरिए चैलेंज करता हूं कि मौजूदा हुकूमत के दौर में मसाजिद व मदारिस अकीदा ख़त्म नबूवत और नमूस रिसालत की जितनी खिदमत हुई है पिछले 10 साल में उतनी नहीं हुई है। पिछले 10 सालों के दौरान मदरसे के साथ क्या कुछ होता रहा। इसी फैसलाबाद के एक बच्चियों के मदरसे के जो एक बड़ी शख्सियत हैं वो मेरे सामने आंसुओं के साथ रोए थे पिछले दौरे हुकूमत में कि रात हमारे यहाँ छापा पड़ा और हमारी छोटी छोटी बच्चियों से लेकर बड़ी बड़ी बच्चियों की तलाशियां तक हुई। क्या है? जब आप दीन के नाम पर, इस्लाम के नाम पर सियासत करते हैं तो फिर मुअज्जम से लेकर
امام تک اور محتمم سے لے کر عام طالب علم تک ان 10 سالوں میں جس طرح غیر محفوظ رہے یا کسی سے یہ مخفی ہے، آج میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کی مسجد، پاکستان کا مدرسہ، پاکستان کا امام، پاکستان کا خطیب، پاکستان کا مؤذن الحمدللہ محفوظ ہے۔ ہم نے عقیدہ ختم نبوت و ناموس رسالت پہ جس طرح چوکیداری کی ہے وہ دنیا کے سامنے ہے۔ ابھی فرانس کی صورتحال پہ آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم پاکستان محترم جناب عمران خان صاحب کی جو ویژن تھا، جو ان کی فکر تھی، جو ان کی سوچ تھی، اسے متفقہ طور پر 57 اسلامی ممالک نے OIC میں اس کو قبول کیا، اور 57 اسلامی ممالک نے اقوام متحدہ سے ہماری سوچ اور فکر کے مطابق مطالبہ کیا کہ مہربانی کر کے اقوام متحدہ عالمی سطح پر قانون سازی کرے تاکہ ناموس رسالت تمام انبیاء، تمام آسمانی مذاہب، تمام آسمانی کتب کے تقدس کا قانون بن سکے۔ الحمدللہ ہمیں فخر ہے کہ ہم نے مدرسے کو، اور پہلی مرتبہ یہ کہتے ہیں مدرسے اور مسجد کے ہم محافظ ہیں، میں چیلنج کر رہا ہوں جس چینل پر چاہیں، جہاں چاہیں، یہ چیلنج قبول کرے حزب اختلاف کہ آپ کے دور میں کیا ہوتا رہا مسجد مدرسے کے ساتھ۔ علماء بتائیں دل پہ ہاتھ رکھ کے کہ کیا ان کے مسجد و مدرسے ایک دن میں 10 مدارس کے اندر وہ پولیس جاتی تھی۔ آج پچھلے جب سے پنجاب میں عثمان بزدار ہیں اور مرکز میں وزیر اعظم عمران خان ہیں، مجھے آپ بتا دیں کہ کسی مسجد کو یا مدرسے کے اندر اس انداز سے وہ پولیس گئی ہو یا کسی کو تنگ کیا ہو۔ جناب والا، آپ جب حلیف تھے، آپ کے جب 5 وزراء تھے، تو اس وقت ہزاروں علماء 4 شیڈول کے اندر گئے۔ ہم نے میرٹ کی بنیاد پر علماء کو، ائمہ کو، خطباء کو دیکھا جو ذاتی انتقام کا نشانہ تھے، یا آپ کی جماعت سے اختلاف رکھتے تھے یا سیاسی اختلاف رکھتے تھے، ہم نے ان کو اس سے نکالا ہے۔ اسی شہر فیصل آباد میں ختم نبوت کانفرنس کرنے کے اوپر دہشت گردی کے پرچے دیے گئے۔ کیا یہ آپ نے عقیدہ ختم نبوت کی چوکیداری کی؟ کیا آپ کے ممبران نے جو قادیانیت کے حق میں قانون سازی ہوئی تھی اس میں ووٹ نہیں دیے تھے؟ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہم نہیں بولنا چاہتے، ہم نہیں چاہتے کہ ایسی فضا بنے، لیکن اگر آپ یہ صورتحال پیدا کریں گے اور پاکستان کے اندر وہ ایجنڈا لانے کی کوشش کریں گے جس کے تحت لیبیا تباہ کیا گیا، شام تباہ کیا گیا، عراق تباہ کیا گیا، اور آپ پاکستان کے مقتدر اداروں پر، پاکستان کے محراب و منبر پر اس کو استعمال کرنے کی کوشش کریں گے، تو ہم اپنی آواز کو بلند کریں گے، ہم حقائق کو بیان کریں گے، ہم بتائیں گے قوم کو کہ پچھلے 10 سالوں کے اندر جب آپ حلیف تھے، گزشتہ 30 سالوں کے اندر کون سی مذہبی جماعت ہے جو اقتدار میں ہے؟ کیا لوگوں کو نہیں معلوم کہ پرویز مشرف کے ساتھ اگر پرویز مشرف اقتدار دے تو وہ بہت اچھے ہیں، اور اگر موجودہ دور میں الیکشن ہوئے، اور بڑا عجیب فتویٰ ہے یہ فتویٰ، ہمیں نہیں سمجھ آتا، قوم کو بھی نہیں سمجھ آ رہا، کوئی سمجھا دے آ کے کہ اسی اسمبلی کی حزب اختلاف کی نشست پہ بیٹھنے والا تو حلال ہے، اور حزب اقتدار کی نشست پہ بیٹھنے والا جو ہے اس کے لیے اسمبلی حرام ہے۔ اسی حزب اختلاف کے جو ممبران جیت کر آئیں ان کے لیے وہ اسمبلی جائز ہے، اور حزب اقتدار کے جو ممبران جیت کر آئیں ان کے لیے وہ اسمبلی ناجائز ہے۔ آپ اس سے صدارت کا ووٹ مانگے وہ جائز ہے، اور اگر عمران خان صاحب اس سے الیکٹ ہو جائیں وزیر اعظم تو وہ ناجائز ہیں۔ یہ کون سا فلسفہ ہے، ذرا ہمیں بھی بتا دیجئے۔ اور پھر اگر یہ اسمبلی ناجائز ہے تو آپ کے جو ممبران اس سے تنخواہیں اور مراعات لے رہے ہیں، جو اس کا سارے اخراجات وصول کر رہے ہیں، پٹرول سے لے کر گاڑیوں سے لے کر، وہ جائز ہیں؟ کس کو بے وقوف آپ بنا رہے ہیں؟ اب قوم دین کے نام پر، مذہب کے نام پر بے وقوف نہیں بننے والی، قوم کو حقائق معلوم ہیں، مسجد مدرسے کو حقیقت معلوم ہے۔ اسی لیے پی ڈی ایم کے کسی جلسے میں مسجد اور مدرسے نے شرکت نہیں کی ہے، پی ڈی ایم کے کسی جلسے کے اندر مدارس جو ہیں، اور ہم چاہتے بھی نہیں ہیں،
الحمدللہ یہاں فیصل آباد میں ہم نے ہزاروں کے اجتماعات کیے ہیں، کبھی اور پورے ملک میں کرتے ہیں۔ پاکستان علماء کونسل نے کبھی مدرسے کے طالب علموں کو نہیں کہا کہ آپ ہمارے اجتماعات میں آئیں۔ اب آپ مسجد اور مدرسہ کو، اور جو باقی ہیں ان کا تو پتہ ہی نہیں چل رہا، وہ 2 استعفے دیے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے دیے ہی نہیں ہیں۔ تو آپ مہربانی کریں، مسجد مدرسے کو، ہمیں معلوم ہے ایجنڈا کیا ہے۔ ایجنڈا یہ ہے کہ جس طرح لیبیا کے اندر فوج اور قوم کے اندر جو ہے تصادم پیدا کیا گیا، جس طرح لیبیا کے اندر قوم کو اور فوج کو لڑایا گیا، یہ اگر میں آج یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم وہ فرانسیسی بیس اسرائیلی ٹی وی پہ جا کے جواب نہ دیتے جو اس نے اعتراضات کیے تھے موجودہ حکومت کے اوپر، اور جو ان کا پراپوگنڈا کا ایک ٹول تھا کہ اس کے بعد انہوں نے کس کس پاکستان کے ادارے کو کس کو نشانہ بنانا ہے، الحمدللہ ہم نے جواب دیا اور ہم نے ان کی سازش کو بے نقاب کیا، تو آپ بھی بے نقاب ہو گئے۔ کیا آج تک سوال کیا گیا ہے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں پی ڈی ایم کے سربراہ سے کہ جناب یہ تو ثابت ہو گیا کہ نواز شریف صاحب کے دور میں اسرائیل وفد گیا تھا، یہ ثابت ہو گیا۔ اگر وہ ان کی مرضی سے نہیں گیا تھا تو ہمارے پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ اسرائیل کے لیے ویلڈ نہیں ہے کہ نہیں؟ پاسپورٹ پہ لکھا۔ آپ کی حکومت نے کوئی ایکشن کیا اس کے اوپر؟ آج جو میاں اجمل قادری صاحب کہہ رہے ہیں وہ بہت بڑے خانوادے کے حضرت لاہوری کے پوتے ہیں، وہ غلط نہیں کہہ رہے۔ کیا آپ نے کراچی میں بیٹھ کر تو کہا کہ غداروں کو تلاش کرنا ہے؟ جناب غدار سامنے آ گئے ہیں جو اسرائیل سے روابط بنانا چاہتے تھے۔ آپ عمران خان پہ الزام لگاتے رہے، آج پتہ چلا کہ جو آپ کے دائیں بائیں کھڑے ہیں وہی جناب وہ غدار ہیں جو اسرائیل سے تعلق بنانا چاہتے ہیں۔ اور پھر آپ کی حکومت میں آپ حلیف تھے، آپ کی حکومت میں آپ حلیف تھے جب الاقصی 3 دن بند رہی، جب الاقصی کے اندر نماز نہ ہو سکی، جب الاقصی میں اذان نہ ہو سکی، اور اللہ کی مخلوق غیبی مخلوق وہاں پر اذانیں دے رہی تھی، پاکستان کی وزارت خارجہ نے مذمت نہیں کی تھی۔ کس کا دور حکومت تھا؟ کون اس کا حلیف تھا؟ اس لیے اگر آپ نے بات کرنی ہے، اور ایک صاحب نے پچھلے دنوں کہا ہے کہ ہم پنڈی کی طرف جائیں گے، پنڈی کی طرف آپ جائیں گے تو آپ کے روکنے کے لیے پاکستان کی عوام موجود ہے، ہمیں روکنا بھی آتا ہے، اور پھر اگر یہ بات شروع ہوگی تو پھر یہ بات بڑی دور تک چلی جائے گی۔ حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ سے لے کر حضرت مولانا سمیع الحق شہید تک اور آج حافظ حسین احمد تک جمعیت علماء اسلام کو ٹکڑے ٹکڑے کس نے کیا؟ جمعیت علماء اسلام کے ساتھ مولانا غلام غوث ہزاروی کے ساتھ جو سلوک ہوا وہ کس نے کیا؟ مولانا سمیع الحق شہید کے ساتھ کس نے سلوک کیا؟ کیا شریعت بل کو پھاڑ کے مار روڈ کے اوپر اس کے ٹکڑے ٹکڑے جس پہ قرآنی آیات تھی وہ کون کرتا رہا؟ یہ بڑے تلخ حقیقتیں ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں یعنی وقت کے اولیاء اللہ جن کو اس صدی کا ولی اور قطب کہا گیا، مولانا غلام غوث ہزاروی، مولانا عبداللہ درخواستی، مولانا عبید اللہ انور، مولانا شیخ الحدیث عبدالحق، مولانا شہید احمد، یہ سارے ہی غلط تھے، یہ سارے ہی غلط تھے، اور آپ اکیلے ہی ٹھیک تھے۔ آپ نے 80 کی دہائی میں بھی علماء حق کی عظیم قوت کو سبوتاژ کیا۔ آپ نے افغانستان کے جہاد کے خلاف جو کچھ آپ کہتے رہے، اور پھر جب طالبان آئے تو پھر آپ نے کہا جی بسم اللہ۔ تو یہ جو آج مولانا شیرانی کے نظریات ہیں یہ آج نہیں آئے، یہ اس وقت بھی یہی نظریہ تھا جب آپ نے اپنی ضرورت کے تحت انہیں اسلامی نظریاتی کونسل کا چیئرمین بنایا۔ اور پھر حافظ حسین احمد کا کیا قصور ہے؟ پھر گل نصیب کا کیا قصور ہے؟ پھر شجاع الملک کا کیا قصور ہے؟ اور ابھی تو ہزاروں اور سینکڑوں کا قافلہ جو پیچھے ہے ان کا کیا قصور ہے؟ آپ کا نظریہ یہ ہے کہ مولانا عصمت اللہ کو برا کہہ کے آپ نے نظریاتی انہوں نے جماعت بنائی، پھر جب آپ کو نظر آیا کہ سیٹیں کتنی سیٹیں آج نوابوں اور جاگیرداروں کے پاس ہیں اور کتنی سیٹیں علماء کے پاس ہیں۔ کتاب کو قرآن کس نے کہا؟ کیا یہ غیر شرعی بات نہیں تھی؟ ہمیں تو اتنا سوال کا جواب چاہیے کہ آج آپ کے جو دائیں بائیں کھڑے ہیں ان سے ذرا پوچھئے کہ اسرائیل سے تعلقات بنانے والے غدار کون ہیں۔ اور میں آج بڑا کلیئر کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہمارے میڈیا کے دوستوں نے
उन चंद मस्खरों को जो पगड़ी और दाढ़ी पहन के, जिनका ना दीन से ताल्लुक है, ना इस्लाम से ताल्लुक है, ना मस्जिद से ताल्लुक है, ना मदरसे से ताल्लुक है, वो उनसे पाकिस्तान की सलामती के इदारों पे बात करवानी है तो फिर जवाब के लिए भी तैयार रहना होगा। ये नहीं मुमकिन है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान के सलामती के इदारों के खिलाफ साजिशें की जाएं और अब हिसाब पे आ जाते हैं। मैं ताहिर अशरफी अपने आप को पेश करता हूं, आओ हिसाब करो। एक तरफ तो हम मिसालें देते हैं कि सईदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा जाता है कि बताओ तुम्हारा कुर्ता कैसे बना, और वो जवाब देते हैं। दूसरी तरफ आपसे हिसाब लिया जाता है तो आप कहते हैं ये मेरे से नहीं, ये पूरी जमात से हिसाब है। एक तरफ आप मुसल्लह अफवाज के सरबराह को तनकीद का निशाना बनाते हैं तो कहते हैं ये जाती बात है, और जब आपसे हिसाब मांगा जाता है तो आप कहते हैं ये जमाती बात है। आप अपने कौल फेल का तजाद तो खत्म करें। ये फौज इसलिए खटक रही है कि इसने 2000 के बाद पाकिस्तान को जो शाम इराक बनाने का मंसूबा था वो नाकाम बनाया है। ये फौज इसलिए खटक रही है कि इसने इस मुल्क को सलामती दी है, इस्तेहकाम दिया है, और ये आलम इस्लाम की जामिन फौज है आज हमारी पॉलिसी को। और मुझे जरा बता दें कि कभी किसी फलस्तीन के सरबराह ने आपको सलाम भी भेजा हो? अभी 2 दिन पहले फलस्तीनी प्रेसिडेंट ने खत भेजा जिसमें पाकिस्तान की हुकूमत और वजीर आजम पाकिस्तान मोहतरम इमरान खान साहब को उन्होंने कहा कि आपने जो मौक़िफ़ अपनाया है ये पूरी उम्मत के लिए काबिल फ़ख्र है, और आपने जो मौक़िफ़ अपनाया है ये पूरी उम्मत के लिए जो है बहादरी का सबब है, और उस पर उन्होंने शुक्रिया अदा किया। आज अल अक्सा में पाकिस्तान और पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की अफवाज के लिए सलाम दुआएं हो रही हैं। सफीर फ़लस्तीन ने मेंशन किया कि फ़लस्तीनी कौम और फ़लस्तीन के प्रेसिडेंट जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का और इमरान खान साहब का और मुल्क के सलामती के इदारों का शुक्रिया अदा करते हैं। तो मैंने उन्हें बाद में पूछा कि आपने ये जो फौज का जिक्र किया, उसने कहा हमारी इत्तलाआत हैं कि हिंदुस्तान, उन्होंने तो इसराइल मेंशन किया, लेकिन हमारी इत्तलाआत हैं कि हिंदुस्तान, इसराइल और पाकिस्तान दुश्मन लाबियां पाकिस्तान के अंदर अनारकी फैलाने के लिए पाकिस्तान की फौज को, पाकिस्तान के सलामती के इदारों को निशाना बनाना चाहती हैं। इसलिए हमने दुनिया पर वाज़े किया है और पाकिस्तानी कौम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की रियासत जिसमें हम सब आते हैं, उनका जो मौक़िफ़ है इस वक्त फ़लस्तीन पर वो काबिल सताइश ही नहीं, काबिल सलाम है, सलाम अक़ीदत है, उस पर फ़ख्र है। ये लफ्ज़ मौजूद है उस ख़त के अंदर। तो ये चंद बातें थी जो आज मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ था कि मस्जिद और मदरसा कहा जाता है कि उलमा जो हैं वो इस्तेमाल ना हो। उलमा को तो अभी होश आ रही है कि उनके साथ गुज़श्ता 10 सालों में हुआ क्या है। आइए आके साउथ पंजाब में जब आपका दौरे हुकूमत था, मेरे साथ चलिए, कोई घराना ऐसा है जहां जख्म न लगे हों? कोई मदरसा ऐसा है जो आपके दौरे हुकूमत में महफूज रहा हो? कोई मस्जिद ऐसी है जो आपके दौरे हुकूमत में महफूज रही हो? जनाब 5 वजारतें आपके पास थी, आपके ये हलीफ थे। आप चाहते हैं मस्जिद मदरसा पे वही दौर आए? इंशाअल्लाह वो दौर नहीं आने देंगे। हमने उस वक़्त भी, और ये भी मैं वाज़े करूं कि ये बैठे हैं हम, जब फैसला इसी शहर में 2 दहशतगर्दी एक्ट के तहत हमारे ऊपर जो है FIR दी गई, किस बात पे? इस्तेहकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस करने पे और ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस करने पे। इसी शहर में हुआ। ये किसका दौर था? ये आपका दौर था। आपको एजाज़ हासिल है कि कादियानियों के हक़ में कानून साजी में आप वोट देते हैं। और आखिरी बात, क्या आज तक जो अक़ीदा ख़त्म नबूवत की चौकीदारी के हवाले से बनने वाले कानून पर शब खून मारा गया था, उसके ऊपर माफ़ी मांगी है आपके हलीफों ने? अगर तो मांगी है तो बता दीजिए, और अगर नहीं मांगी है तो फिर ज़रा सोचिए कि आप कहाँ खड़े हैं। खुदारा कौम को बेवकूफ़ ना बनाएं, ये कौम सब कुछ जानती है। और ये तो आज आगाज़ है। अगर ये मसखरे जो दीन के नाम पर जो दाढ़ी पगड़ी रख के समझते हैं और नुमाइंदा बनते हैं,
یا علماء کے اسلام کے یہ باز نہ آئے تو پھر بہت سارے ان کے بارے میں بھی حقائق ہمیں جو ہیں وہ قوم کو بتانے پڑیں گے کہ یہ کون ہیں، کہاں سے آتے ہیں، ان کا منشور و دستور کیا ہے۔ پھر ممکن ہے ہندوستان سے شروع ہو کر لیبیا تک اور لیبیا سے شروع ہو کر اسرائیل تک کی جو ساری حقیقتیں ہیں وہ بھی ہمیں قوم کو بتانی پڑیں۔ آپ حضرات کوئی سوال